السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ یہ لیکچر قرآن کورس و مسلم بیمہ پر سن رہے ہیں. ونحمد ونصلی علی رسول الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. ستہود مکی صورت ہے، 123 آیات، 10 رکوع، 1936 کلمات اور 7924 حروف پر مشتمل ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام را، کتاب احکمت آیاتہ ثم فصلت من لدن حکیم خبیر. اللہ تعبدوا الا اللہ اننی لکم منہ نذیر و بشیر. وان استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ یمتعکم متاعا حسنا الى اجل مسمى و یؤتی کل ذی فضل فضلہ وان تولوا فانی اخاف علیک علیکم عذاب یوم کبیر. الی اللہ مرجعکم وہو علی کل شیء قدیر. الف لام را، یہ ایسی کتاب ہے جس کی آیات کو محکم بنایا گیا ہے اور یہ حکیم و خبیر ہستی کی طرف سے تفصیل بیان کی گئی ہے. اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، میں یقین اس کی طرف سے تمہارے لیے ڈرانے والا ہوں اور بشارت دینے والا بھی ہوں. اور یہ کہ اپنے پروردگار سے معافی مانگو اور اس کے حضور توبہ کرو، وہ ایک خاص مدت تک تمہیں اچھا سمانے زندگی دے گا اور ہر صاحب فضل کو اس کا فضل عطا کرے گا. اور اگر تم منہ پھیرتے ہو تو تمہارے حق میں بڑے ہول لوگ ناک دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں. تمہیں اللہ کی طرف لوٹ کر جانا ہے، وہ ہر چیز پہ قادر ہے. آیات کا محکم ہونا. محکم کا معنی ایسی آیات ہے جس میں کوئی لفظی یا معنوی شبہ نہ ہو. الفاظ دیگر اس کے معنی بالکل واضح ہوں، جن کی کوئی تعویل نہ ہو سکتی ہو. یعنی قرآن کی آیات محکم ہے، ان کی حکمت اور تفصیل بعض دوسرے مقامات پہ دوسری آیتوں میں بیان کر دی گئی ہے. مثلا لا الہ الا اللہ ایک ایسی حقیقت ہے جو تمام آسمانی شریعتوں میں مذکور ہے، اور قرآن کریم میں بیسیوں بلکہ سینکڑوں مقامات میں مختلف آیات میں اس کی تفصیل بیان ہوئی ہے. لیکن وہ سب اس حقیقت کو مزید مستحکم اور مضبوط بناتے چلی جاتی ہے. ان میں کہیں بھی اختلاف یا تضاد واقعہ نہیں ہوتا، جو اس بات کی واضح دلیل ہے کہ قرآن کریم سارے کا سارا ہی کسی حکیم اور خبیر ہستی سے نازل شدہ ہے. بعض مفسرین آیات کو محکم لینے سے مراد یہ لیتے ہیں کہ قرآن کریم کی آیات ایسی ہے جس میں عقل سلیم اگر غور و فکر کرے تو عقل سلیم والا غور و فکر کرے تو کوئی خرابی اور نقص معلوم نہیں ہوتا. وہ ہر معیار پہ پوری اترتی ہے، وہ ماضی کے حالات سے متعلق ہو یا آئندہ کے متعلق پیشن گوئیاں ہوں، وہ احکام سے متعلق ہو جو تہذیب اخلاق سے لے کے سیاست ملکی تک یا نیز عالم آخرت کی سعادت تک اور زندگی کے کسی بھی شعبے سے تعلق رکھتے ہوں، اس بات توحید کے دلائل ہوں ہیں اور ان جن احکام کی اس دنیا میں تجربے کی کسوٹی پہ جان چی کی جا سکتی ہو، وہ سچ اور درست ہی ثابت ہوتے ہیں. اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو. دعوت توحید، کہ زمین میں اگر فساد سے بچنا ہے تو دعوت دین کو، دعوت توحید کو فالو کرنا شروع کر دیں. ظلم کا خاتمہ ہے تو دعوت توحید، کیونکہ اس کے عقائد ہی اتنے اچھے ہیں کہ کہیں اللہ تعالیٰ کی خالص عبادت جب کی جائے گی، جب اللہ تعالیٰ کے قریب ہوا جائے گا تو ایک دوسرے کا حق بھی ادا کیا جائے گا، فسادات کے جو ریزنز ہیں وہ سب ختم ہو جائیں گے. اور یقیناً اس کی طرف سے تمہارے لیے ڈرانے والا بھی ہوں اور بشارت دینے والے بھی. یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کام کیا تھا کہ ڈرانا، کس چیز سے ڈرانا؟ جہنم سے ڈرانا، عذاب سے ڈرانا. اور بشارت کس چیز کی دینا؟ اچھے کاموں کی بشارت دینا کہ جنت ملے گی، اللہ تعالیٰ کی رضا ملے گی. اور اپنے پروردگار سے معافی مانگو، اس کے حضور توبہ کرو، توبہ کرو، استغفار کرو. توبہ استغفار کے بہت سے فائدے ہیں. کہ انسان اپنے گناہوں کی جب بخشش مانگتا ہے خلوص نیت سے توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کیا اس کے گناہ معاف کر دیتے ہیں. اور فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جب توبہ استغفار کرنے والا زندہ رہے گا، اللہ تعالیٰ اس کے متعین حسن سے نوازے گا، یعنی بہترین چیزوں سے نوازے گا. متعین حسن سے مراد پاکیزہ حلال رزق ہے. اس رزق میں برکت اور قلبی اطمینان اور سکھ چین کی زندگی ہے. اور ایک دوسرے مقام پہ فرمایا کہ اللہ اس قوم پہ عذاب نازل نہیں کرتا جس میں توبہ استغفار کرنے والے لوگ موجود ہوتے ہیں. نیز استغفار کرنے سے ایسے مصائب و بلائیں دور ہوتی ہیں جیسے صدقہ سے ہوتی ہیں. متعین حسن، اچھا سمانی زندگی سے کیا مراد ہے؟ متعین حسن کے مقابلے اللہ تعالیٰ نے کافروں کے لیے متعین کو غرور کے الفاظ استعمال کیے ہیں. یعنی کافروں کو جو متعین رزق دیا جاتا ہے، خواہ وہ مومنوں کے سمانی رزق سے زیادہ ہوئی ہو، بس اوقات ہوتا بھی ایسا ہی ہے کہ سمانی رزق انہیں دھوکہ فریب میں مطلق کیے رکھتا ہے. وہ سمجھتے کہ بہترین زندگی گزر رہی ہے، اللہ ان پہ مہربان ہے، حالانکہ حلال و حرام کی تمیز کے بغیر وہی کمائے یا ہوا مال اور دولت بسا اوقات اپنی اس دنیا میں بھی اور اس کے لیے وہ مالک جان بن جاتے ہیں، اور آخر میں بھی یقینی طور پہ اس کے لیے حساب دینا ہوگا.
वो तो बस तोहफा करने से नेक अमल में चलाने वाले की बड़ा कदरदान है अल्लाह ताला। किसी ने जितने बड़े नेक अमल किए होंगे अल्लाह ताला उसके उतने ही दर्जात बुलंद करेगा। और तो बस तोहफा करते रहने के बजाय खुद वो बहुत बड़ा नेक अमल है। और जिस चीज़ से तुम मुँह फेरे हो वो होल लाख दिन आके रहने वाला है। होल लाख दिन के अजाब से डरने वालों को चाहिए जो दावत हक से मुँह फेरते हैं। रसूलुल्लाह सल्लम ने जो ये फरमाया, मैं तुम पे वाकई होने वाले अजाब से डरता हूँ, तो यह आपकी कमाल शफकत और हमदर्दी की वजह से है जो आपको तमाम लोगों से थी। और उसी की तरफ सबको लौट के जाना है। वो हर चीज़ पे कादिर है। यानी किसी मुजरिम को सजा देने के लिए दो बातों की ज़रूरत होती है, एक ये कि मुजरिम हाजिर हो और दूसरा सजा देने वाला इससे सजा देने की कुदरत भी रखता हो। चनाचे अल्लाह ताला ऐसे दावत हक से एराज करने वाले को अपने हाथ हासिल करने की और कुदरत रखता है सजा देने की भी। ऐसे मुजरिम को अपने इंजाम से ज़रूर डरना चाहिए। अला इन्नहुम यसनूना सुदूरहुम यस्तखू मिन्हु अला हीना तयस्तख शौना सियाबहुम यालमु मा युसिरून व मा युलिनून इन्नहु अलीमुम बिज़ाति सुरूर वमा मिन दाबतिन फिल अर्दि इल्ला अला अल्लाही रिज़्कुहा व यअलमु मुस्तकर्रहा व मुस्तौदअहा कुल्लुन फी किताबिन मुबीन। देखो जब ये लोग अपने सीनों को मोड़ते हैं ताकि अल्लाह से छुपे रहें, जब ये अपने आप को कपड़ों से ढांपते हैं, इस वक्त अल्लाह वो सब कुछ जानता है, वो छुपाते हैं और जो जाहिर करते हैं, क्योंकि वो सीनों के रास्ते तक जानने वाला है। इस आयत का मकसद अल्लाह ताला अपने इल्म का मुहित है, कि मुसद को बयान करना चाह रहा है कि खुली और छुपी चीज़ों को तो जहाँ वो दिलों के रास तक से वाकिफ़ है। मगर इस आयत की इब्तदाई जुमले की तफसीर में मुफस्सरीन का बहुत सा इख्तलाफ है। इनमें से सिर्फ इब्ने अब्बास की बुखारी में जो मस्कूरा रवायत है इसमें एतमाद किया जा सकता है। जैसे मोहम्मद बिन उबैद जाफर कहते हैं कि मैंने इब्ने अब्बास से पूछा कि आयत किस बाब में उतरी, उन्होंने कहा कि कुछ लोग हफा हाजत के वक्त अपने अपनी बीवी से सोहबत करते वक्त आसमान की तरफ सतर खोलने से परवरदगार से शर्माते और शर्म के मारे चुके जाते हैं। इस वक्त ये नाजिल आयत नाजिल हुई। यानी अगर तुम्हें वक्त की ज़रूरत बदन खोलने में अल्लाह से हया आती है तो उसे झुके जाते, तो क्या जिस वक्त कपड़े उतारते पहनते उस वक्त तुम्हारे ज़ाहिर बदन अल्लाह के सामने नहीं होता? जब इंसान अल्लाह से किसी वक्त भी छुप नहीं सकता तो फिर ज़रूरत मशिया से इस कदर गुलफ से काम लेना भी दुरुस्त नहीं है। وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا كُلٌّ فِي كِتَابٍ مُبِينٍ। ज़मीन में चलने वाला कोई जानदार ऐसा नहीं जिसका रिस्क अल्लाह की ज़मीन ना हो। वो उसकी करार का हुक्म को भी जानता है, दफन होने की जगह को भी जानता है, और ये सब कुछ वाज़ह किताब लोहे महफूज में लिखा मौजूद है। यानी अल्लाह की रज़ाकियत है कि यानी सिर्फ इंसानों का नहीं बल्कि ज़मीन पर चलने वाले जानवरों हत्ता के कीड़े मकोड़ों चूंटियों का रिस्क भी अल्लाह के ज़िम्मे है। यह अल्लाह की ज़िम्मेदारी है कि हर जानदार खुद इसके मुकाम पर पहुँच जाए। इसे ऐसे अल्लाह की तआला की कमाल रज़ाकियत का अंदाज़ा होता है कि इसके वसत इल्म का भी अंदाज़ा होता है कि अल्लाह के रिस्क की फरहमी का ज़रिया यह है कि वो आसमान से बारिश बरसाता है जिससे ज़मीन में हर तरह की नबात उगती है। फिर इसी नबात से फसलों फलों वगैरह हर जान को बिलवास्ता या बिलावास्ता रोज़ी मुहैया की जाती है। लेकिन साथ ही इस रिस्क के हसूल के लिए इसने इसबाब वसाइल अख्तियार करने का भी हुक्म दिया है। जब कोई इंसान या जानदार इसबाब अख्तियार करने से आजिज़ हो तो अल्लाह ताला खुद ही इसबाब भी मुहैया फरमा देते हैं। वहुवल लज़ी ख़लक़ अस्समावाति वल अर्ध फ़ी सित्तति अय्याम वकान अर्शुहु अलल माई लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला वलइन कुलता इन्नकुम मबऊसून मिन बादिल मौत लयकूलन लज़ीना कफरू इन हाज़ा इल्ला सिहरुन मुबीन। वही तो है जिसने आसमान और ज़मीन को 6 दिनों में पैदा किया, इस तरह इसका अर्श पानी पर था ताकि तुम्हें आजमाए तुम में से कौन अच्छे अमल करता है। अगर आप इन्हें कहीं तो कि तुम मौत की बात उठाए जाओगे तो फौरन काफिर कहेंगे ये तो सरी जादू है। पानी की तख्लीक ज़मीन और आसमान की तख्लीक से पहले हो चुकी थी। ये पानी कहाँ था, ये आया, ये पानी वही पानी है जो मारूफ़ है कि कोई माया किस्म का मादा था या ऐसे सवाल जो हमारी समझ से बाहर है, समझने के लिए हम मुकल्लफ़ भी नहीं हैं। ज़रूर अलबत्त ये ज़रूर मालूम होता है कि आसमान और ज़मीन की पैदाइश से पहले तो अल्लाह का अर्श पानी पर था और तख्लीक के बाद ये अर्श सात आसमान और कुर्सी के ऊपर भी है मौजूद है। फिर ये कि नायत ये भी पता चलता है हकाइक सामने था कि ज़मीन और आसमान का यानी कि दूसरी अशिया की तख्लीक का मकसद तख्लीक आदम था। ये ज़मीन और आसमान, ये सूरज, हवाएँ, चाँद, ये फ़ज़ाएँ इंसान के लिए पैदा की गई, और तख्लीक आदम का मकसद भी यही था कि इंसान को इस दुनिया में इम्तहान लिया जाए। इम्तहान का लाजमी नतीजा ये कि कुछ लोग अच्छे अमल करेंगे कामयाब होंगे, कुछ बुरे अमल करेंगे नाकाम होंगे। कामयाब अच्छे लोग के लिए अच्छे अमल का बदला दिया जाएगा, बदकरदार को पूरी पूरी सजा दी जाएगी। और जो काफिर हैं, जो आखिर के मुमकिन हैं, जब ऐसे दलाइल सुनते हैं तो फौरन पुकार उठते हैं, ये तो बयान खुला हुआ जादू है जिसने बहुत से लोगों को मरूब और मशहूर कर दिया है, मगर हम पर यह जादू कारगर साबित ना होगा। وَلَئِنْ أَخَّرْنَا عَنْهُمُ الْعَذَابَ إِلَى أُمَّةٍ مَّعْدُودَةٍ لَّيَقُولُنَّ مَا يَحْبِسُهُ أَلَا يَوْمَ يَأْتِيهِمْ لَيْسَ مَصْرُوفًا فَأَنَّهُمْ مَحَاقَ بِهِمْ مَكَانُ بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ
ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور اور اگر ہمیں خاص مدت تک ان سے عذاب کو مؤخر کر دیں گے تو کہنے لگتے ہیں کہ کس چیز نے اسے عذاب سے روک رکھا ہے دیکھو جس دن وہ عذاب آ گیا پھر وہاں سے ٹلے گا نہیں وہی چیزیں انہیں گھیر لے گی جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے اگر ہم کسی انسان کو اپنی رحمت کا مزہ چکھائیں گے پھر اسے وہ چھین لے تو وہ اس مایوس ہونا شکری کرنے لگتا ہے اگر کوئی مصیبت آنے کے بعد ہم اسے نعمت عطا کریں تو کہتے ہیں کہ میرے تو گناہ دور ہوگی برائیاں دور ہوگی پھر وہ چنانے بھی لگتے ہیں تکبر بھی کرنے لگتے ہیں مگر ان کے باہتوں میں سے وہ لوگ مستثنی ہیں جنہوں نے صبر کیا اور اچھے اعمال کیے ایسے لوگوں کے لیے مغفرت بھی ہے اور بڑا اجر بھی ہے ان آیات میں ایک دنیا دار اور خدا فراموش انسان کی کم حوصلگی اور تنگ دستی کا نقشہ پیش کیا جا رہا ہے کہ جو یہ اگر زندگی بھر اللہ کی نعمتیں میسر آتی ہیں پھر کسی وقت کوئی مصیبت آ جائے تو اسی وقت مصیبت کا رونا رونے لگتا ہے اللہ تعالیٰ کے متعلق سخت الفاظ کہنے لگتا ہے اور یہ بھول ہی جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے کتنی مدت آسودہ حال رکھا تھا جس کا اس نے شکر بھی ادا نہیں کیا تھا اگر ہم اس مصیبت سے نجات دے دیں تو پھر اللہ کا شکر ادا نہیں کرتا بلکہ اس وقت بھی اللہ سے غافل مغرور ہو کے شیخیاں بگانے لگتا ہے پھولے نہیں سماتا جب پھر کوئی مصیبت آئے گی نہیں حالانکہ اسے چاہیے تھا کہ پچھلی حالت کو فراموش نہ کرتا اور اللہ کا شکر ادا کرتا اس کے سامنے جھک جاتا اور پھر صبر کا مزاج کا لفظ کے مزاج کے استقلال کے معنوں میں استعمال ہوا یعنی وہ لوگ جو نہ مصیبت کے وقت دل برداشت ہو کے مایوس ہو کے بلکہ ہوتے ہیں بلکہ صبر سے استقلال سے برداشت کرتے ہیں نہ ہی کسی خوشی کے موقع پہ آپے سے باہر ہوتے ہیں اپنے آپ کو قابو میں رکھتے ہیں اور حالات میں اللہ کا شکر بجا لاتے ہیں اور مصیبت یا خوشی کے موقع پہ بھی ان کی طبیعت میں غیر سنجیدگی نہیں ہوتی ہے ہر حال میں ذہنی توازن کو برقرار رکھتے ہیں اور اپنے مال و دولت کو پہ بھی ان کا مزاج خراب نہیں کرتی ہے پھر ایسے لوگ کے قصور بھی اللہ معاف کرتے ہیں ان لوگ کے لیے اجر بھی زیادہ ہے فلا اللہ قطع علیکم بعد ما یوحا الیک وزائکم بہ صدرک ان یقول لولا انزل علیہ کنز او جاء معہ ملک انما انت نذیر واللہ علی کل شیء وکیل ام یقولون افترا قل فاتوا بعشر سور مثلی مفتریات وادعوا من استطعتم من دون اللہ ان کنتم صادقین اے نبی ایسا نہ ہو کہ آپ کی طرف سے جو وحی کی جاتی ہے آپ اس کا کچھ حصہ چھوڑ دیں اس وجہ سے کہ آپ کا دل تنگ ہو کہ کافر یہ کہیں گے شخص پہ کوئی خزانہ کیوں نہ اتارا گیا اس کے ساتھ کوئی فرشتہ کیوں نہیں آیا تو اے محض ڈرانے والے ہر چیز پہ مختار ہے تو اللہ ہے یا تو وہ یہ کہیں گے کہ کس نے یہ قرآن خود گھڑ لیا آپ ان سے کہیے اگر تم اس دعوے میں سچے ہو تو تم ان جیسی دس صورتیں کھڑا لاؤ اللہ کے سوا جس چیز کو تم بلا سکتے بلاؤ پھر اگر وہ تمہیں اس چیلنج کا جواب نہ دے سکے تو جان لو کہ اللہ تعالیٰ کہ قرآن اللہ کے علم سے اتارا گیا ہے اور یہ کہ اس کے سوا کوئی الہ نہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے مکہ کے معبودوں کو نہ کوئی گالی دیتے تھے نہ کوئی انہیں برا بھلا کہتے تھے بلکہ صرف یہ کہتے تھے تمہارے معبود نہ کسی کے کچھ بگاڑ سکتے ہیں نہ سنوار سکتے ہیں اسی بات پہ مشرکین چڑ جاتے تھے کیونکہ اس بات کو وہ اپنے معبودوں کی توہین تصور کرتے تھے اپنے بھی اپنے باوجداد کے بھی اس بات کا کوئی معقول جواب تو ان کے پاس تھا نہیں اس کے بجائے وہ یہ کرتے کہ کبھی اللہ تعالیٰ کی آیات کا مذاق اڑانے رکھتے کبھی تکذیب کرتے کبھی اعتراضات کے مطالبے شروع کر دیتے ان کی مسلسل اس قسم کی حرکت کے نیچے دی میں آپ کے دل میں یہ خیال آیا کہ آپ انہیں ایسی آیا سنانے کا کیا فائدہ جبکہ وہ مہمان آنے کے بجائے الٹا چڑ جاتے ہیں اور پھپھڑیاں کسنے لگتے ہیں اللہ تعالیٰ نے آپ کو تسلی دیتے ہوئے فرمایا ان باتوں سے آپ کو رنجیدہ ہونے کی اور تنگ دل ہونے کی ضرورت نہیں جو وہی آپ پہ نازل ہو رہی ہے آپ انہیں سنا دیا کریں آپ کی اتنی ذمہ داری ہے جو وہ کچھ وہ کر رہے ہیں اللہ سے خود نمٹ لے گا اور پھر کہ قریش مکہ کے اعتراضات کے مطالبات میں سے یہ مطالبہ بھی تھا کہ اگر تم واقعی اللہ کے پیغمبر ہو تو تم پہ اللہ کی طرف سے کوئی خزانہ کیوں نہیں نازل ہوتا جسے تمہاری مالی حالت بہتر ہو جائے اسے مادی قوت کے بل بوتوں پہ تم لوگ کو اپنے ہم نوا بنا سکتے ہو یا کوئی فرشتہ ہی تمہارے ساتھ موجود ہو جائے جس سے تمہیں روحانی طاقت حاصل ہو جائے لوگوں کو بھی تمہاری نبوت کا یقین آ جائے اور تم وہ تم پہ ایمان لے آئے جب اس میں کوئی چیز میسر نہیں تو ہم تم پہ کیسے بھی ایمان لے آئے آپ کافروں کی ان باتوں سے دل گرفتہ نہ ہو کیونکہ موجود دکھلانا آپ کی ذمہ داری نہیں آپ کی ذمہ داری تو صرف یہ ہے کہ اللہ کے پیغام ان لوگوں تک پہنچا دیں انہیں ان کے برے انجام سے ڈرائیے یہی موجودے کی بات تو موجود دکھلانا اللہ کا کام ہے جو ہر چیز کا مالک و مختار ہے پھر انہیں چیلنج کیا جا رہا ہے کہ کہے قرآن جیسے کوئی صورت بنا لاؤ یعنی ان کو اعتراض ہے کہ قرآن اللہ کی طرف سے نازل شدہ ہے یا نہیں تو تم اگر نبی کا تصنیف کرتا ہے تو تم بھی اس طرح کی تصنیف کر کے لے آؤ چند دس صورتیں ہی دس آیتیں ہی بنا کے لے آؤ اور پھر اگر تم ایسا نہیں کر سکو تو اس چیز کو مان لو کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی نازل کرتا ہے من کان یرید الحیات الدنیا وزینتہا نوفی علیہم اعمالہم فیہا وہم فیہا لا یبخسون اولئک الذین لہم فی الآخرۃ الا النار وحبط ما صنعوا
فيها وباطل ما كانوا يعملون أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إمام ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون جو شخص دنیا کی زندگی اس کی زینت چاہے تو ہمیں ایسے لوگ کو دنیا میں ان کے اعمال کا پورا پورا بدلہ دے دیا کرتے ہیں دنیا میں اور یہ دنیا میں گھاٹے میں نہیں رہتے یہی لوگ ہیں جن کا آخرت میں آگ کے سوا کچھ حصہ نہیں جو کچھ انہوں نے دنیا میں بنایا وہ برباد ہو جائے گا اور جو عمل کرتے رہے وہ بھی بے سود ہوں گے بھلا جو شخص اپنے پروردگار کی طرف سے ایک واضح دلیل لگتا ہو پھر اسی پروردگار کی طرف سے ایک شاہد وہی بات پڑھ کے سنائے اور وہی بات اس سے پہلے موسیٰ کی کتاب میں تورات میں بھی موجود ہو لوگوں کے لیے رہنما اور رحمت تھی تو کیا وہ اس بات سے شک کر سکتا ہے ایسے ہی لوگ اس پہ ایمان لاتے ہیں اور ان گروہوں میں سے کوئی جو کوئی ایسی بات کا انکار کرتے ہیں تمہارے پروردگار کی طرف سے تو ان کے لیے دوزخ کا وعدہ ہے لہٰذا تمہیں ایسی بات میں شک میں نہ پڑ جانا بلا شبہ تمہارے پروردگار کی طرف سے حق ہے پھر بھی اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے ہیں یعنی یہاں پہ جس چیز کا ذکر ہو رہا ہے کہ کیا ہے جو شخص دنیا کی زندگی چاہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو زندگی میں ہی اس کو دے دیتے ہیں سب کچھ اور کسی کسی طرح کے گھاٹے میں نہیں رکھتے اس میں کافروں کی طرف اشارہ نہیں بلکہ مومنوں کی طرف بھی اشارہ ہے اہل ایمان مسلمان بھی کیا اگر ان میں سے کوئی بھی ایسے لوگ موجود ہیں تو ان پہ بھی یہی کلیہ لاگو ہوتا ہے یعنی اگر مومن بھی کوئی کام صرف نیکی کا کام صرف دنیا کے حصول کے لیے کرتا ہے تو اس کا پورا پورا سامان اللہ تعالیٰ اسے دنیا میں دے دیتے ہیں مگر آخرت میں اس کا کچھ اجر نہ ہوگا بلکہ اسے دوزخ کا عذاب ہوگا اس کی مثال اس حدیث سے پتہ چل سکتی ہے اس کو اس حدیث سے سمجھ سکتے ہیں ہم کہ کیا ہے جو ریاکاری کے باب میں آتی ہے کہ قیامت کے دن ایک ریاکار دنیا دار عالم کو اللہ تعالیٰ کے حضور پیش کیا جائے گا اللہ تعالیٰ اس پہ اپنا احسان جتاتے ہوئے پوچھے گا کہ تم نے دنیا میں کیا نیک عمل کیا وہ کہے گا میں نے تیرے خاطر خود دین کا علم سیکھا اور وہ لوگوں کو سکھلاتا رہا اللہ تعالیٰ فرمائے گا جھوٹ کہتے ہو تم نے یہ کام اس لیے کیا کہ تمہیں بڑا عالم کہا جائے وہ دنیا میں تمہیں کہا جا چکا ہے تمہیں اپنے کام پورے کا بدلہ لے چکے ہو اب میرے پاس تمہارے لیے کوئی اجر نہیں پھر فرشتوں کو حکم دیا جائے گا اسے دوزخ میں پھینک دیا جائے اس طرح ریاکار سخی و مجاہد سے بھی یہی سوال جواب ہوں گے یہی سلوک کیا جائے گا یعنی اگر مومن بھی اگر دنیا کو طلب کریں گے دنیا کے لیے نیکیاں کریں گے دنیا کے حصول کے لیے اور دنیا میں ہی نیکیوں کا بدلہ چاہیں گے تو اللہ تعالیٰ انہیں دنیا میں ہی سب کچھ دے دے گا پھر آخر میں ان کے لیے کوئی حصہ نہیں ہوگا تو سوچ سمجھ کے الرٹ ہونے کی ضرورت ہے کہ کیا ہم یہ نیکیاں یہ روزمرہ کی عبادات اذکار تسبیحات کس نیت سے کر رہے ہیں کیا ہمیں صرف دنیا کا حصول چاہیے دنیا کی فراخی چاہیے یا ہمیں آخرت میں بھی کچھ اس کا بدلہ چاہیے ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون اور ایک شخص سے بڑھ کے ظالم کون ہوگا جو اللہ پہ جھوٹ افترا کرے ایسے لوگ اپنے پروردگار کے سامنے پیش کیے جائیں گے اور گواہ گواہی دیں گے کہ یہی لوگ تھے جو اپنے پروردگار پہ جھوٹ باندھتے تھے دیکھو ظالموں پر اللہ کی لعنت ہے افتراء کے معنی ہوتے ہیں کوئی بات خود سے ایجاد کر دینا اللہ کے ذمہ لگا دینا خود سے کوئی بات ایجاد کی اور اسے اللہ کے ذمہ لگا دیا یا اسے شریعت سے ثابت کرنے کی کوشش کی جائے یہ کام گناہ کبیرہ ہے پھر افتراء کی بھی کئی قسمیں ہیں مثلا کسی حلال چیز کو حرام یا حلال چیز کو حرام یا حرام کو حلال کر دینا اور شریعت کا حکم ثابت کرنا یا اللہ کے سوا کسی دوسرے بزرگ نبی یا پیر فقیر کو آستانی کو اپنے نفع نقصان کا مالک سمجھنا اگر قیامت میں ہم ان سے مغالفہ ہوگا تو ہمارے پیروں میں اتنی قدرت ہے کہ وہ ہمیں چھڑا لیں گے یا منزل من اللہ کلام کو منزل من اللہ نہ سمجھنا یہ سب باتیں شرک ہیں یا ایسے ملتی جلتی ہیں تو جو یہ سب کریں گے تو انہیں قیامت کے دن کسی قسم کی رعایت نہیں دی جائے گی اور وہ جرم ان کا ثابت ہو جانے پہ ان کو سزا دی جائے گی جبکہ دوسرے مومن گناہ گاروں سے اس قسم کی سختی نہ ہوگی بلکہ اللہ تعالیٰ ان سے نرمی کا سلوک فرمائیں گے جیسے کہ پتہ چلتا ہے احادیث سے مبارکہ سے کہ ایک دفعہ عبداللہ بن عمر طواف کر رہے تھے کہ ایک شخص نے ان سے پوچھا اے ابن عمر سرگوشی سے متعلق آپ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ سنا ہے جو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن مومن سے کرے گا انہوں نے کہا میں نے سنا ہے فرماتے کہ مومن اپنے پروردگار کے قریب لایا جائے گا یہاں تک کہ پروردگار اپنی جانب اسے اپنی جانب کر لے گا پھر اس کے سارے گناہ اسے بتلائے گا فرمائے گا فلاں گناہ تجھے معلوم ہے مومن کہے گا ہاں پروردگار مجھے معلوم ہے دوبارہ یہی سوال و جواب ہوگا پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا دنیا میں میں نے تیرے گناہ چھپائے رکھا آج تجھے معاف کرتا ہوں پھر اس کی نیکی کا دفتر لپیٹ دیا جائے گا اس کو دے دیا جائے گا رہے دوسرے لوگ یا کافی لوگ تو شہادت میں مکمل ہو جانے کے بنا پہ ان کے متعلق اعلان کر دیا جائے کہ یہی لوگ ہیں جنہوں نے اللہ پہ جھوٹ باندھا تھا اور گواہی کون دیں گے گواہی کیا دیں گے فرشتے اور کرام کاتبین بھی گواہی دے سکتے انبیاء بھی امانۃ الناس بھی جو اپنے جرم تسلیم کرنا پر اصرار کریں گے تو ان کے ساتھ جوارے ان کے خلاف گواہی دیں گے اور شہادتوں کے بنا پہ ان پہ فرد جرم عائد کی جائے گی
پھر واقعی لوگوں نے اللہ پہ جھوٹ باندھا ہوا ہے، اور جو یہ سب کچھ کرتے ہیں ان پہ اللہ کی لعنت ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور ہے جو ایسی باتیں ایجاد کرتے ہیں جو اللہ کے راہ سے روکتے ہیں، جو اللہ کی کچرے اختیار کرنے کا سبب بنتے ہیں، اور ان لوگوں نے اپنی خرید نجات کے لیے ایسے قدر سہارے اللہ کی زمین لگا رکھے ہیں، یہ لوگ حقیقتاً آخرت کے منکر ہیں، کیونکہ آخرت میں اعمال کی باس پوس کا جو تصور شریعت نے پیش کیا یہ لوگ اس سے قطعاً ملحوظ نہیں رکھتے ہیں۔ اولئک لم یکونوا معجزین فی الارض وما کان لہم من دون اللہ من اولیاء یضاعف لہم العذاب ما کانوا یستطیعون سمع وما کانوا یبصرون اولئک الذین خسروا انفسهم وضل عنہم ما کانوا یفترون لا جرم انہم فی الآخرۃ ہم الاخسرون۔ جو لوگ اللہ کے راستے روکتے ہیں ان میں کچرے بھی تلاش کرتے ہیں وہ آخر کے بھی ممکن ہے۔ جو لوگ زمین کے اللہ کو بے بس کرنے والے نہ تھے، نہ ہی اللہ کے مقابلے میں ان کا کوئی حامی ہوگا، انہیں دگنا عذاب دیا جائے گا۔ اور میں نے حق بات کو سننا گوارا کرتے تھے، نہ ہی خود ان میں کچھ سوچا تھا، یہی لوگ ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو نقصان پہنچایا، اور جو کچھ وہ اس طرح پر دادے کر رہے ہیں سب انہیں معلوم ہو جائیں گے، اس میں کوئی شک نہیں کہ آخر میں سے یہی سب سے زیادہ نقصان اٹھانے والے ہیں۔ یعنی جو اللہ کے میں جھوٹ لگائے گا اسے سخت ترین عذاب ہوگا، یعنی اگر اللہ چاہے گا تو دنیا میں ان کا سزا دے کے تباہ برباد کر سکتا تھا، اور یہ لوگ اللہ کی گرفت سے بچ کے کہیں نہیں جا سکتے تھے۔ آج قیامت کے دن میں ان کا کوئی حامی و ناصر نہیں ہوگا، انہیں دکھنا عذاب اس لیے دیا جائے گا کہ ایک تو وہ خود گمراہ ہوئے، دوسرے یہ گمراہی کہ میراث اپنی اولاد کے لیے اور دوسرے پیداواروں کے لیے چھوڑ گئے، جن کے عذاب سے ہر سزا سدھی اور ان کے کھاتے میں جمع ہوتا رہا۔ اور دکھنے عذاب کی دوسری وجہ یہ ہوگی کہ کیا ہے، ایک تو وہ خود سیدھی راہ دیکھنے کی کوشش نہ کرتے تھے، دوسرے اس لیے کہ انہیں سیدھی راہ بتلانے کی کوشش کرتا تھا، اس کے بعد سننا بھی نہیں گوارا کرتے تھے، بلکہ اس کے در پہ آزار ہو جاتے تھے، یعنی اس کو تکلیفیں دینے شروع کرتے تھے۔ یہاں ان کے افطرا پر جیسے مراد وہی سستی نجات کے عقیدے ہیں، مثلا اگر ہم فلاں بزرگ کی بیعت میں منسلک ہو جائیں گے تو ہم اللہ کی گرفت سے باس پوس سے بچ جائیں گے، اور ایسی بہت سی حکایات آج بھی اولیاء کے تذکروں میں موجود ہیں جو اس قسم کے لوگ قیامت کے ہولناکی اور اللہ تعالیٰ کے دربار عدالت اور شہادتوں کی بنا پہ تحقیق جرائم کا نقشہ دیکھیں گے۔ یہ سب عقائد خود ان کے ذہن میں گھڑ لیے ہیں، اللہ تعالیٰ نے اس میں کوئی حقیقت نہیں رکھی ہے۔ اور آخر میں سب سے زیادہ نقصان اٹھانے والے کون ہوگا، ایک وہ شخص ہے جس نے کسی حکم کی تعمیل نہیں کی اسے سزا ملے گی، ایک دوسرا شخص ہے جس نے تعمیل تو کرتا تھا مگر غلط طریقے سے کرتا تھا، کسی دوسرے کو بھی اس میں شریک بنا لیتا تھا تو ظاہر ہے اس غلط تعمیل کرنے والے کو زیادہ نقصان ہوگا، ایک تو اس نے تعمیل میں مشقت اٹھائی، دوسرے اسے سزا بھی زیادہ ملے گی، تو اس سے بڑھ کے زیادہ نقصان اٹھانے والا کون ہو سکتا ہے؟ ان الذين امنوا وعملوا الصالحات واخبتوا الى ربهم اولئك اصحاب الجنه هم فيها خالدون۔ اور یقیناً جو لوگ ایمان لائے، اچھے عمل کیے، اپنے پروردگار کے حضور گڑگڑائے، یہی لوگ اہل جنت ہیں جن میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ یعنی درمیان میں ایمان والوں کی بات اس لیے آ گئی کہ اللہ تعالیٰ کی سنت کے مطابق ہے کہ جہاں کفار کا انجام کا ذکر آتا ہے ساتھ ہی اہل ایمان کی جزا کا ذکر بھی آتا ہے، جو کہ اس کے برعکس ہے۔ مثل الفریقین کالعام والاصم والبصیر والسمیع واللی یستویان مثلا افلا تذکرون ولقد ارسلنا نوحا الی قومی انی لکم نذیر مبین اللہ تعبد الا اللہ انی اخاف علیک عذاب یوم علیم فقال الملأ الذین کفروا من قومہ ما نراک الا بشرا مثلنا وما نراک اتبعک الا الذین هم اراذلنا بعدی رأی وما نرا لکم علینا من فضل بل نظنکم کاذبین۔ دو فریقوں کی مثال ایسے ہے، جیسے ایک تو اندھا ہو، بہرا ہو، دوسرا دیکھنے والا بھی ہو، سننے والا بھی، کیا تو دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ پھر کیا اس مثال سے تمہارے کچھ پلے پڑتا ہے کہ نہیں؟ ہم نے نوح کو اس کی قوم کی طرف بھیجا، بھیجنے کا میں تمہیں صاف صاف ڈرانے والا ہوں، تم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، میں تمہارے بارے میں علم دین کے حساب سے ڈرتا ہوں۔ تو اس کی قوم کے کافی سرداروں نے جواب دیا کہ تو ہم تو تجھے ایسے ہی اپنے ہی جیسا پاتے ہیں، آدمی خیال کرتے ہیں جو تیرے پیروکار ہیں وہ بازی نظر ہمیں کمینے لوگ معلوم ہوتے ہیں، پھر تم لوگوں پہ ہم کسی طرح فضیلت بھی نہیں، بلکہ ہم تو تمہیں جھوٹا ہی سمجھتے ہیں۔ یہ دو فریق کون ہیں، کافر ہو مومن ہیں؟ کائنات میں ہر طرح اللہ کی قدرت کی نشانی میں سے کچھ بھی نظر نہیں آتے انہیں، اگر کوئی اسے بتلا دے تو سن نہیں سکتے کیونکہ وہ بہرے ہیں۔ اب دیکھیں، اگر ایک اندھا کسی راستے پہ چل رہا ہے تو اس کی گمراہ ہونے میں یا کسی کھڈ میں گر جانے کا کوئی امکان ہوتا ہے؟ بالخصوص اس صورت میں اگر کوئی ایسا راستہ بتلائے بھی تو اس کی بات سننے اور سن کے نہ سننے کرتے۔ اس کے مقابلے میں ایک شخص خود راستہ دیکھ رہا ہے، وہی الائی کی روشنی میں اپنی منزل طے کر رہا ہے، وہ منزل اس کے سامنے ہے، اور پھر بھی کیا وہ کیا چھپا پیدا ہونے میں، اور کیا اس کو بتانے والے راستے کے بتانے والے کے بات کو اگنور کر دے تو وہ بھی راہ سے بھٹک جائے گا، اور جب راہ سے بھٹک جائے گا تو کیا کسی حادثے کا شکار ہو جائے گا، منزل پہ بات سلامت نہیں پہنچے گا۔ تو اسی طرح مومن اور کافر کی مثال ہے۔ پھر نوح علیہ السلام کا قصہ ہے، جو کہ ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں قرآن پاک میں، کہ کیا ان کی قوم نے کیا کیا کام کیے۔ قوم نوح اپنی پانچ فوج شدہ بزرگوں کے مجسموں کی پجاری تھی، یعنی وت سوا یقوس یعوق و نصر کے مجسموں کو پوچھتے تھے، اور جس دن ان کے اوپر عذاب آیا اس دن کو کیا ہے
المناخ دن، یعنی ان کا قیامت کا دن تھا جب طوفان نوح آیا، جب انسان کی موت ہوتی ہے وہی اس کی قیامت ہوتی ہے. اور ان کا نبی پہ اعتراض کیا تھا کہ منکرین حق کی طرف سے، تمام انبیاء پہ کیا سب سے اعتراض سب سے بڑا کیا تھا کہ ان کے خیال میں نبی کو یا تو معفو کل بشر ہونا چاہیے، اس کے ساتھ کوئی فرشتہ ہونا چاہیے، کم از کم دنیاوی وجاہت کے لحاظ سے مال و دولت والا ہونا چاہیے، شان و شوکت والا ہونا چاہیے. جب تک ان نظریے کے مطابق نبی کو ان چیزوں سے کوئی امتیاز حاصل نہ ہو تو وہ نبی نہیں ہو سکتا. اور منکرین حق کا دوسرا بڑا اعتراض یہ ہوتا تھا کہ کیونکہ نبی پر سب سے پہلے ایمان لانے والے وہ لوگ ہیں جو معاشرے قوم کے چودھریوں کے ہاتھوں ستم رسیدہ ہے، غریب ہیں، نوجوان اور باہمت ہیں، جو ایسے ظالمانہ معاشرے کے سامنے ڈر جانے کی کچھ ضرورت بھی رکھتے ہیں. ایسے ہی لوگ نبی کے ابتدائی سرمایہ ہوتے ہیں، یہی لوگ قوم کے چودھریوں کی نظر سے کھٹکتے ہیں، حتیٰ کہ چودھری لوگ بھی ان کی موجودگی میں نبی کے پاس بیٹھنا گوارا نہیں کرتے، اپنی توہین سمجھتے ہیں. ان کی انہیں مادہ پرستی کی بات کی جا رہی ہے کہ ایک وہ نبی کی دعوت کو چھٹلا دیتے ہیں، کیونکہ کیا ہے ان کا اعتراض کیا ہوتا ہے کہ ان کو ماننے والے، ان پہ ایمان لانے والے بہت کیا ہے نیچ لوگ ہیں، یعنی اسٹیٹس میں کم لوگ ہیں. قال یا قوم ارائے تم ان کنت علی بینۃ من ربی واتانی رحمت من عندہ فامیت علیکم ان انلزمکموها وانتم لها کارہون یا قوم لا اسألکم علیہ مالاً ان اجری الا علی اللہ وما انا بطارد الذین آمنوا انہم ملاقو ربہم ولکنی اراکم قوما تجہلون. انہوں نے کہا میرے قوم بھلا دیکھو، میں اپنے پروردگار کی طرف سے ایک واضح دلیل پہ اس نے مجھے اپنی ہاں رحمت نبوت بھی عطا کی جو تمہیں نظر نہیں آ رہی، تو کیا ہم اس پر تمہیں زبردستی چپکا سکتے ہیں کہ تم ضرور مال لے آؤ، حالانکہ تم اسے ناپسند کرتے ہو. اے میری قوم، تمہیں سے کوئی مال و دولت نہیں مانگتا، میرا اللہ کے ذمہ ہے، جو لوگ ایمان لائے میں انہیں اپنے ہاتھ سے نکال نہیں سکتا، یقیناً اپنے پروردگار سے ملنے والے ہیں، مگر میں تو یہ دیکھتا ہوں کہ تم لوگ ہی جہالت کی باتیں کرتے ہو. نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو جواب دیا کہ امتیازی باتیں تو مجھ میں موجود ہیں، یہ الگ بات ہے کہ تمہارے امتیاز کا معیار کچھ اور ہے، وہ میرے نزدیک کچھ اور. میں نے ایک اللہ کے سوا کسی کو دوسرے کو پوجا نہیں، میں ہمیشہ حق کی بات کرتا ہوں، حق کی دعوت دیتا ہوں، ہر ایک شخص کا ہمدرد ہوں، کسی کو دکھ نہیں پہنچاتا، دغا فریب نہیں کرتا. مزید یہ کہ اللہ نے مجھے نبوت عطا کی، اپنی رحمت سے نوازا، گویا میری اور تمہاری زندگی میں زمین و آسمان کا فرق ہے، تمہیں اس میں کوئی امتیازی فرق نظر نہیں آتا، میں تمہیں زبردستی تمہیں کیسے قائل کر سکتا ہوں. اور یہ کہ میں اس نبوت اور رسالت کا تم سے اجر کیا لے رہا ہوں، تم سے کیا معاوضہ طلب کرتا ہوں، کہ تم مجھ سے یہ بات مطالبہ کیسے کر سکتے ہو جو ایمان لائے ہیں، میں نے اپنے ہاتھ سے رخصت کر دوں، تم کیسے جہالت کی باتیں کرتے ہو. میں نے اس لحاظ سے تم سے بدلچہ بہتر سمجھتا ہوں کہ انہوں نے حق کو حق سمجھ کے قبول کر لیا ہے، یہ لوگ اللہ سے ڈرنے والے ہیں، تمہاری طرح سرکش اور ڈر نہیں ہے، اللہ کے تو معزز وہی ہے جو ایماندار اور پرہیزگار ہو، ذات کا اونچا یا نیچا انہیں فائدہ نہیں دیتا، اگر بالفرض تمہارے کہنے پہ انہیں اپنے ہاتھ سے نکال دو تو میں تمہیں خود اللہ کے ہاں مجرم ٹھہرتا ہوں، پھر اللہ کے مقابلے کوئی ہے جو میری اس وقت مدد کر سکے گا. وَيَا قَوْمِ مَنْ يَنْصُرُ مِنِ اللَّهِ إِنْ أَتَّرَدْتُهُمْ أَفَلَا تَذَكَّرُونَ وَلَا أَقُولُ لَكُمْ إِنِّي خَزَائِنُ اللَّهِ وَلَا عَالَمُ الْغَيْبِ وَلَا أَقُولُ إِنِّي مَلَكٌ وَلَا أَقُولُ لِلظَّالِمِينَ لِلَّذِينَ تَزْدَرِي أَعْيُنُكُمْ لَنْ يُؤْتِيَهُمُ اللَّهُ خَيْرًا اللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا فِي أَنفُسِهِمْ إِنِّي أَذَلَّ مِنَ الظَّالِمِينَ. اے لوگوں، میں اپنے ہاتھ سے ان کو نکال دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ میری کون مدد کرے گا، میں تمہیں یہ نہیں بتاتا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں، نہ میں یہ کہتا کہ میں غائب جانتا ہوں، نہ یہ کہتا کہ میں فرشتہ ہوں، نہ میں یہ کہتا ہوں جن لوگوں کو تم حقیقی سمجھتے ہو، نہ میں اپنی انہیں کبھی کوئی بھلائی سے نوازے گا ہی نہیں. اللہ تعالیٰ جو ان کے دلوں میں ہے وہ تو اللہ خوب جانتا ہے، اگر میں ان سب باتوں کی کوئی بات کہوں تو یقیناً ظالموں میں سے ہو جاؤں گا. جاہل قسم کے منکرین حق کے نزدیک کسی نبی کی صداقت کا معیار عجیب قسم کے ہوتے ہیں، مثلا یہ کہ اسے خلق عادات واقعہ ہونا چاہیے، ان کے پاس معجزات کا صدور ہونا چاہیے، وہ منٹی پہ نظر التفات کرتے وہ سونا بن جائے، وہ یہ بھی بتا سکے کہ فلاں چوری فلاں شخص نے کی ہے، اسے طالب دنیا بھی نہ ہونا چاہیے کہ وہ عام لوگوں کی طرح کھاتا پیتا ہو، انہیں کا وغیرہ بکے، بلکہ اسی دنیا سے دلچسپی بھی نہ ہو. اس آیت میں ایسی جہلانہ معیار صداقت کی تردید کی گئی ہے کہ نوح علیہ السلام کی زبان سے کفار کے ایسے مطالبات کا دو ٹوک فیصلہ سنا دیا گیا ہے کہ میرا ایسی باتوں سے ہرگز کوئی دعویٰ نہیں کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں، یا میں مٹی یا پتھر پہ نظر کروں کروں تو وہ سونا بن جائے، میں غیب بھی نہیں جانتا کہ میں تمہیں بتلا سکوں کہ تمہارے دل میں کیا خیال ہے، فلاں چوری فلاں شخص نے فلاں وقت میں کس وقت کی ہے، اور اب چوری کا فلاں مال کہاں چھپا ہے، میں یہ دعویٰ نہیں کرتا، میں فرشتہ نہیں ہوں، مجھے کھانا پینا میری حاجت ہے، البتہ جس راہ پہ میں گامزن ہوں اس بات کی توقع ضرور ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے علم و حکمت اور دوسری بھلائیوں سے نوازے گا، مگر یہ بات میں دعوے سے کہہ نہیں سکتا کیونکہ میں غیب کی باتیں جانتا نہیں. واضح ہے کہ کچھ اس قسم کے معیار ہم نے بھی اپنے بزرگان دین سے متعلق وابستہ کر رکھے ہیں، حالانکہ جو لوگ دعویٰ کر کے ساتھ انہیں دکھلاتے ہیں وہ شعبہ باز تو ہو سکتے ہیں، اللہ کے ولی نہیں ہو سکتے. قالوا يا نوح قد جادلتنا فغصت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال إنما يأتيكم به
له أنشأ وما أنتم بمعجزين ولا ينفعكم نصي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون أم يقولون افترى قل إني افتريته وعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون وكان لك إن أولا سلمتم لهم تجغرا كيا إسي بوطول دي يا أب تم غير سچے ہوتے جس بات میں ہم دمی کی دیتے وہ لے ہی آو انہوں نے کہا وہ تو اللہ ہی لائے گا اس نے چاہا پھر تم اسے بے بس نہ کر سکو گے اگر میں تمہاری خیر خواہی کرنا چاہوں بھی تو تمہاری خیر خواہی تمہیں کیا فائدہ دے سکتی ہے جبکہ اللہ ہی کو تمہاری وہ منظور نہیں وہ تمہیں گمراہ کرتے وہی تمہارا پروردگار ہے تم اسی کی طرف واپس پلٹ کے جاؤ گے اے نبی کہا کیا یہ کافر کہتے کہ اس نے یہ جو قرآن خود گھڑ لیا آپ ان سے کہیے اگر میں نے گھڑا ہے تو میرا گناہ میرے ذمہ ہے اور جو تم کرے ہو اس سے میں بری ذمہ ہوں اور تم ہی مجرم ہو۔ نوح علیہ السلام کے زمانے تبلیغ 950 سال تھا۔ انہوں نے اپنی قوم کو مختلف طریقوں سے سمجھانے کی کوشش کی، اس کوشش میں دن رات ایک کیا، بالآخر ان لوگوں نے سیدنا نوح علیہ السلام کو وہی جواب دیا جو عموماً دلائل کے آسے عاجز لوگ دیا کرتے ہیں، یعنی اگر تم سچے تو عذاب کی دھمکی دیتے ہو تو لے کے آ جاؤ عذاب۔ نوح علیہ السلام نے اس کے جواب صاف صاف دے دیا کہ عذاب کو لانا یا نہ لانا میرے قبضہ اختیار میں نہیں، یہ تو اللہ کی مشیت میں مبنی ہے۔ ہاں میں یہ ضرور کہہ سکوں کہ تم اس طرح اپنی سرکشی میں ڈٹے رہے تو اللہ کا عذاب آئے گا ضرور، تو پھر تم بچ نہ سکو گے اور یہ سب باتیں بھول جاؤ گے۔ البتہ تمہارے عذاب پہ اصرار اور ہر دھرمی سے یہ ضرور معلوم ہوتا ہے کہ وہ تم پہ عذاب آ کر رہے گا۔ میں تمہاری کتنی خیر خواہ کرنا چاہوں اس کا کچھ فائدہ نظر نہیں آ رہا، پھر یہ معاملہ یہیں تک محدود نہ رہے گا، اللہ کا عذاب تمہیں ہلاک کر دے گا بلکہ آخرت میں بھی اللہ تم سب کو حاضر کر کے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں ڈال دے گا۔ پچھلی آیات میں نوح علیہ السلام کے جو حالات بیان کیے گئے، جو کچھ ان قوم کی جواب دیتی اس سے تکرار کرتی تھی، وہ وہی نہ ویسے ہی تھے جیسے اس وسلم کو مکہ کے قریش مقامی قریش کے مکہ کی طرف پیش آ رہے تھے۔ لہٰذا قریش مکہ کو یہ شبہ لاحق ہوا کہ یہ تو ہمارے ہی علاقے ہیں اور سوال و جواب ہیں جو نوح علیہ السلام کا نام لے کے ہمارے سامنے پیش کیے جا رہے ہیں۔ چنانچہ انہوں نے اس وسلم پہ ایک الزام یہ لگا دیا کہ یہ باتیں تو خود ہی بنا کے ہمارے سامنے پیش کر رہا ہے، ان میں کوئی سچائی نہیں ہے۔ چاہیے تو قریش مکہ کو یہ تھا کہ سیدنا نوح علیہ السلام کے واقعات سن کے عبرت پر کرتے، مگر اس کے بجائے ان کا ذہن برے پہلو کی طرف گیا اور اپنی اصلاح کرنے کے بجائے اپنے آپ پر الزام لگا دیا، آپ پر ہی الزام لگا دیا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے جواب میں فرمایا آپ ان سے کہیے اگر تمہارے کہنے کے مطابق یہ واقعہ میں نے گھڑا ہے تو پھر میں اس کا مجرم جرموں کا ذمہ دار ہوں، لیکن جو جرائم تم کر رہے ہو اس کی کچھ فکر ہے، وہ تو بھی تم ہمیں بھگتنا ہوں گے۔ وَأُوحِيَ إِلَيَّ نُوحٌ أَنَّهُ لَن يُؤْمِنَ مِن قَوْمِكَ إِلَّا مَن قَدْ آمَنَ فَلَا تَبْتَئِسْ بِمَا كَانُوا يَفْعَلُونَ وَاصْنَعِ الْفُلْكَ بِأَعْيُنِنَا وَوَحْيِنَا وَلَا تُخَاطِبْنِي فِي الَّذِينَ ظَلَمُوا إِنَّهُمْ مُغْرَقُونَ وَيَصْنَعُ الْفُلْكَ وَكُلَّمَا مَرَّ عَلَيْهِ مَلَأٌ مِنْ قَوْمِهِ سَخِرُوا مِنْهُ قَالَ إِنَّ تَسْخَرُوا مِنَّا فَإِنَّا نَسْخَرُ مِنْكُمْ كَمَا تَسْخَرُونَ۔ اور انہوں نے سب کی طرف وحی کی کہ تیری قوم سے جو لوگ ایمان لائے لا چکے اب ان میں کوئی ایمان نہ لائے گا، اور لہٰذا ان کے کرتوب میں کام کرنا چھوڑ دو، ہماری آنکھوں کے سامنے ہمارے حکم کے مطابق کشتی بناؤ اور انسانوں کو ہمارے مجھ سے گفتگو سفارش نہ کرنا، یہ سب غلط ہونے والے ہیں۔ نوح علیہ السلام نے کشتی بنانا شروع کی تو جب کیا اس کی قوم کے سردار وہاں سے گزرتے تو اس کا تمسخر اڑاتے۔ نوح علیہ السلام نے کہا اگر آج تم ہمارا مذاق اڑاتے تو ایک دن تمہارا ایسے ہی مذاق اڑایا جائے گا۔ نبی کی دعوت قوم کے انتقال کے نتیجے میں صاحب اس وقت تک نہیں آتا جب تک اس میں کچھ بھلے آدمی ہو نکلنے کا امکان باقی ہو۔ جب ایمان لانے والے ایمان لا چکتے تو پھر باقی سارے گند کو انصر ہی رہ جاتے، تو اس وقت عذاب آتا ہے۔ اس حقیقت کو سنوں میں سیدنا نوح علیہ السلام کے خود بھی دعا کرتے ہوئے کہا کہ اللہ اب اس قوم کو غارت کر دے، کیونکہ ان لوگوں میں سے کسی کے ایمان لانے کی توقع نہیں رہی، بلکہ جو اولادیں یہ جنیں گے وہ بھی فاسق و فاجر پیدا ہوں گی، لہٰذا ان میں سے ایک گھرانے بھی زندہ نہ چھوڑ۔ اور جب یہ صورت حال پیدا ہو گئی تو اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو بتا دیا، وہی حکم دیا کہ اب ہماری ہدایت کے مطابق ایک بڑی سی کشتی بنانا شروع کر دو، اور جو لوگ دیکھو کہ تم ایمان نہیں لائے سب کو ان میں غلط کرنے والا ہے، لہٰذا ان میں سے کسی کوئی تم ترس نہ کھانا ان کے اوپر۔ جب کشتی بنانے کا حکم آیا تھا وہی کے ذریعے تو نوح نے کشتی بنانا شروع کر دی، تو آتے جاتے کہ مذاق اڑاتے تھے کہ تم اتنی بڑی خشکی میں کیوں بنا رہے ہو، نہ تو کوئی نزدیک کا دریا ہے جس میں اس میں چلا سکو، اور بارشوں کے تو ہم ترس رہے ہو خوشحالی بھی ہے، کسی دریا کے کسی دریا وغیرہ پہ دیوانے سمجھتے ہو کہ تم اس کو چلا سکتے ہو؟ اس قوم کو خبردار کیا کہ تم پر سیلاب کا عذاب آنے والے، اپنی قوم پہ اس طرح کے احسان تھے کہ ان قریب ان لوگ کی تباہی ہونے والی ہے، انہیں اپنی ذرا بھی فکر نہیں، الٹا مجھے دیوانہ کہہ رہے۔ نوح علیہ السلام نے جواب دیا کوئی بات نہیں، آج تمہارا مذاق تم میرا مذاق اڑا لو، جلد ایسا وقت آئے گا کہ یہ وقت تمہارا مذاق اڑائے گا اور ہم تمہارا مذاق اڑانے والے میں ہوں گے، رسوا کرنے والا عذاب کس پہ نازل ہوگا؟ فسوف تعلمون من یاتی عذاب یخزیہ ویحل علیہ عذاب مقیم حتی اذا جاء امرنا من فاطر النور قل نحمل فیہا من کل زوجین اثنین واہلک الا من سبق علیہ القول ومن آمن وما آمن معہ الا قلیل۔
تمہیں جلد ہی معلوم ہو جائے گا کہ کون ہے جس میں عذاب آتا ہے جس کو اس کو رسوا کر دے گا اور کس میں دائمی عذاب نازل ہوتا ہے یہاں تک کہ ہمارا عذاب کا حکم آ چکا۔ تندور ابلنے لگے، ہم نے نوح علیہ السلام سے کہا کہ اس کشتی سے قسم کے جانوروں کا ایک جوڑا رکھ لو، اپنے گھر والوں کو بھی سوار کر لو، بچوں اشکاس کے جو اس سے پہلے متعلق بتایا جا چکا ہے کہ وہ ہلاک ہوں گے، اور جو ایمان لائے انہیں بھی سوار کر لو، اور تھوڑے ہی لوگ ہیں گے جو ان کے ساتھ ایمان لائے تھے۔ نوح علیہ السلام نے کہنا اس کشتی میں سوار ہو جاؤ، اور اس کا چلنا، اس کا ٹھہرنا اللہ کے نام سے، میں یقین بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ اور پھر زمانے نو کا آغاز ہوتا ہے، تندور سے چشمے پھوٹتے ہیں۔ ایک قول کے مطابق تندور سے مراد وہی معروف تندور ہے جس میں روٹیاں پکائی جاتی ہیں۔ ایک قول کے مطابق تندور سے مراد سطح زمین ہے۔ پھر ارد گرد کی زمین سے کہ مزید چشمے پھوٹنے شروع ہو گئے، اوپر سے لگاتار بارش شروع ہوگی۔ پہلا چشمہ پھوٹنے پر نوح علیہ السلام کو حکم دے دیا گیا کہ سب ایمان والوں کو اس کشتی میں سوار کر لو، جو جانور اس میں ہیں اور نر و مادہ پیدا ہوئے ہیں اس کا ایک ایک جوڑا بھی اس میں رکھ لو، اپنے گھر والوں میں سے جو مومن ہیں ان کو بھی سوار کر لو، اور ان کی تعداد بہت کم ہوگی، تقریباً یہ 80 کے قریب لوگ تھے۔ حضرت نوح کشتی پہ سوار ہونے کی دعا پڑھتے ہیں، وقال ارکبوا فیہا بسم اللہ مجریھا و مرساھا ان ربی لغفور رحیم، کہ کہیں نوح علیہ السلام نے اپنے ساتھی سے فرمایا اللہ کا نام لے کے اس کشتی میں سوار ہو جو، کچھ فکر مت کرو، اس کا چلنا، اس کا ٹھہرنا سب اللہ کے ذن سے ہے، اس کے نام کی برکت سے ہے، اگر کابی کا کوئی اندیشہ نہیں، کیونکہ میں فرمایا مومنوں کی کوتاہی سے درگزر کرنے والا ان پہ بڑا مہربان ہے، یقیناً اپنے فضل و کرم سے ہم کو بخیریت اتار دے گا۔ وہی تجریبی فی موجن کل جبال ونادا نوح ابنہ وقال فی معذل یا بنیا یا بنیا ارکب معنا ولا تکن مع الکافرین قال سآوی الی جبل یعصمونی من الماء قال لا عاصم اليوم من امر الله الا من رحم وحال بينهما الموج وكان من المغرقين وقيل يا ارض ابلعي ماءك يا ماء السماء اقلعي وغيظ الماء وقضي الامر واستوت على جودي وقيل بعدا لقوم الظالمين ونادى نوح ربه قال ربي ان ابني من اهلي وان وعدك الحق وانت احكم الحاكمين۔ کشتی ان لوگ کو لیے چلی جا رہی تھی جبکہ ایک موج پہاڑ کی طرح اٹھ رہی تھی۔ اس حال میں نوح نے اپنے بیٹے کو پکایا جبکہ وہ ایک کنارے پہ کھڑا تھا، بیٹا ہمارے ساتھ کشتی میں سوار ہو جا، کافروں کو ساتھ نہ دے۔ اس نے کہا میں ابھی پہاڑ کی طرف جا کے پناہ لے لے تو مجھے پانی سے بچا لے گا۔ نوح نے کہا اللہ کے ذات سے کوئی بچانے والا نہیں مگر جس پہ وہ خود رحم کر دیتے۔ میں ان دونوں کے درمیان ایک لہر حائل ہو گئی جس سے وہ ڈوب کر رہ گیا۔ پھر کچھ عرصے بعد اللہ تعالیٰ کو حکم ہوا کہ اے نبی پانی نکل جا، آسمان سے مزید پانی برسانے رک جا۔ آہستہ سارے پانی خشک ہو گیا، فیصلہ چکا دیا گیا اور کشتی جودی پہاڑ پر ٹک گئی۔ کہا گیا کہ ظالم اللہ کی رحمت سے دور ہے۔ نوح علیہ السلام نے کہا کہ میرا اپنے پروردگار کو پکار کے کہا میرا بیٹا تو میرے اہل سے تھا، تیرا وعدہ بھی تو سچا ہے، تو ہی سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا ہے۔ ان آیات میں طوفان کی کیفیت بتائی جا رہی ہے کہ طوفان کی یہ صورت ہے کہ مسلسل 6 ماہ تک چشمے سے زمین سے پانی چگلتے رہے، آسمان سے مسلسل بارش ہوتی رہتا کہ ٹیلے اور پہاڑ سب کچھ اسی میں ڈوب گئے۔ کشتی پانی کے ساتھ ساتھ اوپر اٹھ رہی جس طرح اللہ سے چلاتا چلتی رہی۔ جب پانی بھی اوپر اٹھ جاتا تو پانی کی سطح سے زمین سے کافی بلند ہو جاتی اور پانی کی لہریں پہاڑ کی طرح اٹھ اٹھ کے دوسرے سے ٹکرا رہی ہوتی۔ نوح علیہ السلام کا بیٹا کافر تھا جو جس کا نام کنعان تھا، جس کشتی میں وہ سوار نہیں کیا گیا تھا، وہ پہاڑی کے کنارے لگ کے کھڑا طوفان کی ہولناکیاں دیکھ رہا تھا۔ نوح علیہ السلام کی اس پہ نظر پڑ گئی تو کہ ہم باپ کی شفقت کی وجہ سے مجبور ہو کے کہا بیٹے ماں لے آؤ، ہمارے ساتھ کشتی میں سوار ہو جائے اور کافروں کو ساتھ چھوڑ دو۔ بیٹے نے جدی ہو کے جواب ٹکڑا دیا اور کہا کہ میں اپنی جان بچا لوں گا۔ اس کے بعد ہمیں گمان بھی نہیں تھا کہ پانی اتنا چڑھنے والا کہ اس پہاڑ کو بھی اندر چھپا لے گا۔ نوح علیہ السلام نے کہا بیٹے کس خبر میں پڑے ہو، یہ کوئی معمولی سیلاب نہیں بلکہ اللہ کا عذاب ہے، پہاڑ کی کیا حقیقت ہے، کوئی چیز اس کو آج اللہ کے حساب سے نہیں بچا سکے گی۔ یہ گفتگو ابھی پوری بھی نہیں ہوئی تھی کہ کیا ایک لہر اٹھی اور کہ ان کے بیٹے کو ان کے سامنے ہی غرق کر دیا گیا، اور آپ جیسے اعظم پیغمبر کچھ بھی نہ کر سکے۔ 6 ماہ تک پانی کی سطح بلند ہوتی رہی، پانی میں ڈوب گئے سب مجرم، تو پھر کیا اس عذاب سے کوئی نہ بچا سکتا۔ پھر اس کے بعد کیا زمین نے پانی سب سلب کر لیا، اپنے اندر سلب کر لیا، کچھ پانی ہوا میں خشک ہو گیا اور کشتی کیا جودی پہاڑ میں جا کر ٹک گئی۔ یہ پہاڑ علاقے عراق میں واقع موصل شہر میں ہے۔ نوح علیہ السلام نے جب اپنے پروردگار کو کہا کہ میرا بیٹا تو میرے اہل میں سے تھا، تیرا وعدہ سچا ہے، تو ہی سب سے بہترین فیصلہ کرنے والا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے جواب دیا قال یا نوح انہ لیس من اہلک انہ عمل خیر صالح ولا تسألنی ما لیس لک به علم انی اعوذک ان تکون من الجاہلین قال ربی انی اعوذک ان اسألک ما لیس لی به علم والا تغفر لی وترحمنی اکن من الخاسرین قیل یا نوح بسلام منا وبرکات علیک وعلی امم ممن معک وأمما سنمطعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت نعلمها أنت ولا قومك
من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين. فلات أنا الجواب ليا نو تري علم سنی تھا کہ کس کے عمل اچھے سے نہیں تھے بلکہ اس بات کا تمہیں علم نہیں سے مجھ سے سوال نہ کرو، میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں کہ جالو کسی درخواست نہ کرو. نو نے کہا پرواز گیا میں اس بات سے تیری پناہ چاہتا ہوں میں تجھ سے ایسا سوال کروں جس کا مجھے علم نہ ہو، اگر تم نے مجھے معاف نہ کیا مجھ پہ رحم نہ فرمایا تو میں تباہ ہو جاؤں گا. حکم ہوا نو علیہ السلام کو ہماری طرف سے سلامتی برکتوں کے ساتھ جو تم ان جماعتوں میں حاضر ہوئی جو تیرے ساتھ کشتی سے اتر آؤ، ان کی نسل کے کچھ امتیں اور ہوں گی جنہیں ہم نے سامان عزت دیں گے اور پھر ہم انہیں دستہ عذاب کی طرف پہنچا دیں گے. اور اے نبی اس کے کہے خبریں ہمیں آپ کو غیب کی طرف سے سنا رہے ہیں، آپ اس وقت کے موجود نہیں تھے نہ آپ اس کو جانتے تھے نہ آپ کی قوم، لہٰذا آپ صبر کیجیے کیونکہ انجام بخیر پرہیزگاروں کے ہی حق میں بہتر ہوتا ہے. جب دیکھتے دیکھتے سیدنا نوح علیہ السلام کے سامنے ان کا بیٹا غرق ہوا اور کیا اللہ تعالیٰ سے انہوں نے التجا کی کہ اللہ تعالیٰ تیرا وعدہ ہے کہ میں تیرے اہل کو بچا لوں گا، وعدہ بھی سچا ہے، تیرا فیصلہ بھی سچا ہے، تو سب حق میں سب بھر کے حاکم ہیں، آخر اس میں جس کی کوئی اپیل بھی نہیں تھی، یہ غرق ہونے والا بیٹا تو میرے اہل میں ہی سچ تھا، اسے غرق کرنے کی حکمت کیا تھی؟ اللہ تعالیٰ نے جواب دیا ایک بدکردار آدمی نبی کے اہل میں سے نہیں ہو سکتا، وہ ہر کسی تمہارے اہل میں سے نہیں تھا، وہ تمہارا سلبی بیٹا تھا. دیکھو آئندہ مجھ سے ایسے جاہلانہ سوال مت کرنا. اس سوال جواب میں ایک نہایت اہم سبق یہ ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں صرف ایمان و عمل صالح کی قدر و قیمت ہے، یہی صرف یہی نہیں کہ کنعان کی نبوت زادگی ان کی کچھ کام آ سکی، بلکہ وہ اولو العزم نبی اپنے بیٹے کے لیے نجات کے انتظار کر رہے ہیں تو الٹا اسی پہ عطاب نازل ہو رہا ہے. اسے ان لوگ کو سبق حاصل کرنا چاہیے جنہوں نے سستی نجات کے طریقے طرح طرح کے قیدیں واضح کر دی ہیں. کسی شخص کا سید ہونا یا کسی بزرگ کا دامن پکڑنا اللہ کے ہاں اس کی کچھ وقت نہیں ہے. نوح علیہ السلام آخر ایک انسان تھے اور جو سوال انہوں نے کیا بشیر قاضی سے مجبور ہو کے کیا، لہٰذا اتنا بڑا گناہ معلوم نہیں ہوتا جس میں عطاب نازل ہو، مگر انبیاء کی تمام طرز کی زندگی سے کیونکہ امت کے لیے بطور نمونہ ہوتی ہے، اس لیے اس کی چھوٹی چھوٹی لفظوں کو بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے گرفت ہوتی ہے، اس نمونہ کو پاک صاف بنایا جاتا ہے اور یہی عصمت انبیاء کا مفہوم ہے. چنانچہ نوح علیہ السلام کو جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ وحی ہوئی تو اپنی نقش کا احساس ہوا، کام اٹھے اور فوراً اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کیا اور نہایت عاجزی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی طرف معرفی طلب کرنے لگے. جب کشتی جوتی پہ ٹک گئی تو نوح علیہ السلام کو بذریعہ وحی مطلع کیا کہ کیا پانی نہیں چڑھے گا بلکہ اترتا جائے گا، لہٰذا کشتی سے سب سوال بخیر عافیت اتر آؤ. یہ لوگ جو پہلے جوتی پہاڑ پہ اترے پھر آہستہ آہستہ زمین کے خشک ہونے پہ زمین پہ اترے، اس سیلاب کے بعد زمین سے پھل لاوا افراد پیدا ہوا جس سے نوح علیہ السلام کے ساتھ اتنی خوشحال ہو گئے اور امن و چین سے پھر زمین آباد ہو کے رہنے لگی. چاہے تو ہی اللہ تعالیٰ نے یہ خبر دے دی کہ ان کے لاس سے بھی سرکش لوگ پیدا ہوں گے، انہیں بھی اپنے دستور کے مطابق حساب سے دو چار کیا جائے گا. پھر نوح علیہ السلام کا زمانہ آسم سے تقریباً 4000 سال پیش تک ہے. اس دور کے مستند اور صحیح ترین حالات آپ کی اطلاع دینا اللہ کا کئی ہی کام ہے. اہل مکہ ان حالات سے متعلق بے خبر تھے، گویا یہ نوح علیہ السلام کا قصہ اس تفصیل سے بتا دینا آپ نبوت کی دلیل ہے. یعنی بالآخر انسان جب اللہ سے ڈرنے والوں کا ہی ہوتا ہے جیسا کہ نوح علیہ السلام کے ساتھی کا ہوا، بلکہ اللہ حق کو بات ہے کہ معاقمی خواہش کا تعلق انبیاء سے ہو یا نہ ہو بلکہ غلبہ حق کو ہی حاصل ہوتا ہے، حق پر رسی انجام کے لحاظ سے بہتر ہوتے ہیں. اس کا دوسرا یہ مطلب ہے کہ اخروی زندگی میں بہتر رہتا سے ڈرنے والوں کا انجام بہتر ہوگا اور بخیر ہوگا، دونوں مطلب درست ہیں. گویا اسرائیل میں آپ وسلم اور صحابہ کرام کو خوشخبری بھی دی گئی ہے کہ کیا ہے، انجام کے لحاظ سے حق والے ہی جیت پاتے ہیں، حق والے ہی فتح یاب ہوتے ہیں. آج کے لیے یہیں تک کافی ہے، انشاءاللہ اس کو کنٹینیو کرتے ہیں اگلے لیکچر میں. اس حوالے سے آپ کوئی سوالات ہوں تو islam@quranicourse.com پہ بھیج سکتے ہیں. دعا کر لیتے ہیں. باخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.